Welcome to my channel Solo Traveler PK। ये सामने आप घर देखे जी, कितना अजीब है। सामने दो पुतले बनाए हुए हैं सिक्योरिटी गार्ड। ये जी फ्रूट्स और वेजिटेबल, इनकी जो लोकल स्ट्रीट मार्केट है। ये देखिए यहाँ पर फीमेल काम कर रही है। टोगोविला इनका गांव है, और गांव भी कह लें, छोटा सा शहर भी कह लें। तो ये सारी इनकी मार्केट्स है, आप देख सकते हैं ये किस तरह की इनकी मार्केट्स है। ये जी यहाँ पर बोरे भर भर के चावल, आटा और ये मक्की वगैरह सारा कुछ यहाँ पर ये रखा हुआ गया। देखें ये कुछ मीठे में पड़ा हुआ। ये देखें जी, ये रेड कलर का क्या है, कोई ड्रिंक है। ये देखें जी, ये एवोकाडो, ये यहाँ पर कितना अजीब अजीब खाने हैं इनके, ये पता नहीं क्या चीज़ है। ये देखें जी, ये शिप है। तो वेलकम बैक जी एक नए व्लॉग के साथ। आज मैं टोगोविल, एक अफ्रीकन विलेज के अंदर मौजूद हूँ, जहाँ पर आज मैं आपको विज़िट करवाऊँगा। अफ्रीका के गांव की गलियाँ आमतौर पर सादा और कुदरती जो होती हैं, ठीक है। आप देख ही सकते हैं ये किस तरह का है, बिल्कुल सादा, कच्ची सड़कें, साइडों पर कच्चे घर। ये गाड़ियाँ मेरे सामने देख सकते हैं ये किस तरह की है। आप देख सकते हैं मिट्टी के बिल्कुल सड़कें हैं, मिट्टी की तरह की। साइडों पर टूटी फूटी गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं लोकल। ये देखें जी, एक फ़ीमेल भी बाइक पर बैठी हुई है। यहाँ पर आप साइड पर रिक्शा भी देख सकते हैं। तो ये देखें इस तरह किस तरह से गंदगी नीचे फैली हुई है। ये कोई यहाँ के जो लोग होते हैं वो बाज़ारों के अंदर ही खेलने कूदने के लिए जगह। ये देखें जी, कितना हैवी लोड इन्होंने रखा हुआ है। टोगोविल अफ्रीकन एक विलेज भी है, छोटा सा कस्बा है, आप इसको शहर भी कह सकते हैं, ठीक है। अफ्रीका मोस्टली जंगलों के अंदर इनकी ज़्यादातर जो कंट्री है अफ्रीकन साइड हैं, ये मोस्टली जो हैं ये जी जंगल के अंदर ही आती हैं। तो जंगलों में ही ये लोग बसे होते हैं। यहाँ पर कोई तालीम का इतना कोई बेहतर निज़ाम नहीं है। यहाँ कर लोगों ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते हैं। यहाँ पर आपको क्राइम वगैरह बहुत ज़्यादा मिलते हैं। इस तरह की जगहों पर आपको बहुत ही सेफ़ और महफूज रहना होता है। सामने बिल्कुल आपको मार्केट नज़र आ रही होगी, तो मैं नज़दीक जाकर आपको कंप्लीट यहाँ की मार्केट विज़िट कराऊँगा। यहाँ पर ये आपने गौर करना है कि जो लोग हैं यहाँ के, जो फीमेल्स हैं, वो अपने बच्चों को पीछे किस तरह से बांध कर बाज़ारों में, मार्केट्स में शॉपिंग वगैरह करने आई हुई हैं, आप देख सकते हैं। ये देखें जी, जिस तरह से हमारे मुल्क पाकिस्तान में लंडा वगैरह कहते हैं, लगता है ना, सेम उसी तरह के ये बाज़ार लगे हुए हैं। ये देखें जी, ये यहाँ की लोकल मार्केट्स हैं, और यहाँ पर आपको मेल से ज़्यादा फ़ीमेल यहाँ पर काम करती हुई नज़र आएंगी। ये आप देख सकते हैं हर दुकान पर, हर जगह पर मोस्टली जो हैं फ़ीमेल्स या आपको सेलर यहाँ पर नज़र आएंगी। ये देखें जी, बनाना सेल कर रही हैं ये मोहतरमा यहाँ पर। ये देखें सामने मैं चलकर आपको दिखाता हूँ। ये देखें आपको यहाँ पर ज़्यादा जो है वो फीमेल्स नज़र आए, इनके मेल जो हैं वो जो हैं कम ही होते हैं इधर। ये देखें जी, ये सारी इनकी मार्केट है। इस साइड पर भी आप देख सकते हैं, और इस साइड पर भी आप देख सकते हैं। ये देखें जी, सामने देखें गाड़ी के अंदर किस तरह से वो सामान को भर के ला रहा है, और गाड़ी का हाल क्या किया हुआ है। ये लोग हमसे भी गए गुजरे हैं, आप देख सकते हैं। इधर एक साइड पर आप आ जाएं तो ये जी सामान जो है ये भी फीमेल सेल कर रही हैं। ये जी इनकी कुछ इस तरह का जी मार्केट होती है, बड़ी अजीब है इनकी जो मार्केट्स हैं। इनके जो सब्जियां वगैरह हैं, खाने पीने की अशियाँ हैं, वो भी मैं आपको आगे चल कर दिखाता हूँ। वो भी काफ़ी अजीब तर होती हैं, बहुत ही अजीब सी इनकी वो जो होती हैं मार्केट्स वगैरह भी हैं। मैं आगे आपको चल कर मज़ीद वो भी दिखा देता हूँ। तो ये कुछ इस तरह के सारी इनकी मार्केट्स हैं, ठीक है। ये सामने मैं चलता हूँ अंदर की तरफ, जहाँ पर इनकी मेन फ्रूट्स वगैरह और सब्ज़ी वगैरह लगे हुए हैं। उधर चल के मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें भाई साहब सामने बाइक के ऊपर ही सामान आगे रख के लेके जा रहे हैं, लेकिन हेलमेट वेयर किया हुआ है हिफाजत के लिए इन्होंने। यहाँ पर मुझे अभी तक मेल कहीं पर भी नज़र नहीं आया, कहीं पर भी मुझे एक भी मेल यहाँ पर नज़र नहीं आया। ये जी दालें पड़ी हुई हैं, ये शायद बेसन है, आटा है, क्या है। तो ये आप देख सकते हैं किस तरह की लकड़ियों के ऊपर पत्ते वगैरह बिछाकर बिल्कुल नॉर्मल हल्की सी छतें बनाई गई हैं। तो ये इस तरह की ही इनकी दुकानें हैं जी, आप देख सकते हैं सारी। ये देखें जी, कोई ख़ास मजबूती नहीं है लकड़ियों को, क्योंकि ये सारे जंगल में रहने वाले लोग हैं। जंगल के अंदर इनके शहर आबाद हुए होते हैं, गांव आबाद हुए होते हैं।
سڑکیں بالکل مٹی والی ہیں, کچی ہیں. ان کی یہ شاپس, ان کے گھر بالکل اسی طرح کے ہی کچے مکان ہوتے ہیں. تو یہ لوگ انہی کے اندر ہی اپنی زندگی کا گزر بسر کرتے ہیں. یہ آپ کو میری سائڈوں پر ان کی مارکیٹ نظر آ رہی ہوگی. یہ آپ دیکھیں جی, یہ بھی من کی جو فروٹ ویجیٹیبلز کی مارکیٹ ہے لوکل, یہ جی اس کی خالی شاپ جو پڑی ہوئی ہیں. اس سائڈ پر دیکھیں آپ کو ہر دکان پہ فیمیل ہی ملے گی جو اس چیز کو سیل کر رہی ہیں. یہ آپ دیکھیں تو سامنے میں چل کر آپ کو دکھاتا ہوں. یہ سامنے دیکھیں جی, پتہ نہیں کیا کیا پڑا ہوا ادھر. یہ کپڑے بھی لٹکائے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں, یہ تو کوئی خطرناک آدمی مجھے لگ رہا ہے. یہاں پر چوری چکاری بہت زیادہ ہے. یہاں پر آپ نے بہت ہی کیئرفل رہنا ہوتا ہے. یہ بہت ہی ڈینجرس لوگ ہوتے ہیں, ایزیلی بندے کو لوٹ کے لے جاتے ہیں. پتہ نہیں چلتا. دیکھیں کیسے اس طرح اس نے اپنے پیچھے بچے کو لٹکایا ہوا ہے اور شاپنگ کر رہی ہے. یہاں پر یہ عجیب ان کا ہے سٹائل کے بچے کو پیچھے باندھ لیتی ہیں اور مارکیٹ کے اندر آ جاتی ہیں. یہ آپ بالکل میرے سامنے دیکھیں, ادھر بھی یہ آپ دیکھیں, یہ جس طرح سے ہمارے ہوتا ہے. یہ لے جی ایک اور سامنے آگے دیکھیں کس طرح سے پیچھے بچے کو لٹکایا ہوا ہے. یہ گرتے بھی نہیں, اس طرح سے مضبوطی سے باندھا ہوتا ہے اور بچہ بھی پیچھے انجوائے کر رہا ہے. یہ دیکھیں ہر دکان پر فیمیل, یہ ہر شاپ پر آپ کو افریقن فیمیل ہی نظر آ رہی ہوگی. یہ فیمیل کی ہی ساری میرے خیال سے مارکیٹ ہے جہاں پر ساری فیمیلز بیٹھی ہوئی ہیں. یہ سامنے بھی دیکھیں بھائی صاحب ہے یا بہن صاحب ہے, انہیں سمجھ نہیں آ رہی, وہ بھی پیچھے بچہ لٹکایا ہوا ہے. تو یہ آپ ان کی مارکیٹ دیکھ سکتے ہیں کس طرح کی ہیں. ساری عورتیں خریدنے جو آئی ہوئی ہیں, وہ بھی سیلر اور بائر دونوں ہی یہاں پر فیمیلز نظر آ رہی ہیں. تو سامنے چل کر میں آپ کو دکھاتا ہوں تھوڑا سا اور قریب سے کہ مارکیٹ میں آپ کو وزٹ کروا دیتا ہوں. یہ جی سائڈوں پر بھی کچھ یہاں پر اچھا کچھ لوگ نا کیمرے کی ویڈیو سے بھی بڑا ہچکچاتے ہیں, بڑا غصے سے بولتے ہیں. ان کی طرف کیمرہ کریں نا تو کافی غصے سے وہ آگے سے بولتے ہیں کہ بھئی ہماری ویڈیو نہ بناؤ. تو یہاں پر آپ لوگوں نے جب بھی آنا ہے بہت ہی کیئرفل رہنا ہے. یہاں چوری چکاری سنیچرز بہت زیادہ ہیں, ایزیلی آپ کو لوٹ کے چلے جائیں گے, فرار ہو جائیں گے. یہاں پر پولیس کا کوئی اتنا اچھا نظام نہیں ہے. یہ جنگلوں میں لوگ چھپ جاتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں, پولیس ان کو پکڑ نہیں پاتی, کیونکہ پولیس آپ کا کیس اتنا کوئی اچھا خاص یہاں پر سنتی نہیں ہے. تو یہ دیکھیں جی سامنے یہ ریڈ کلر کا ادھر پتہ نہیں کیا اس نے رکھا ہوا ہے. میں آپ کو ذرا دوبارہ دکھاؤں. یہ جی مرچی سے بنایا گیا ہے. یہ کیا ہے, یہ کوئی ریڈ ڈرنک ہے. یہاں کے جو لوگ استعمال کرتے ہیں کھانے میں, کوکنگ میں شاید استعمال کرتے ہیں, کیا چیز ہے مجھے اس کی سمجھ بھی نہیں آ رہی. یہ فیمیل کیا کہہ رہی ہے کیا نہیں کہہ رہی ہے. یہ آپ دیکھیں سارا یہ ریڈ کلر کا کوئی ڈرنک ہے پینے کے لیے, یا اس کو سبزی پکانے کے لیے, کھانا پکانے کے لیے یوز کیا جاتا ہے. یہ دیکھیں ذرا شاپ پر کے اندر بھی پیک کر کے دے رہی ہے اور یہ بوتلیں بھی بنا کے دے رہی. اور ادھر کوئی گرین اس نے کوئی رکھی ہوئی ہے جو اس کے ساتھ. یہ دیکھیں جی یہ اس بوتل کے اندر فل کر کے دے رہی ہے. پتہ نہیں کیا ہے, آئل ہے ریڈ کلر کا, کیا چیز ہے, کوئی ڈرنک ہے. تو اس طرح سے یہ جی بنا کے سیل کر رہی ہے. $2 کا یہ پالم آئل کر کے نام سے ہے یہ جی آپ دیکھ سکتے ہیں 1.5 لیٹر جی $2 کا. یہ گرین ویجیٹیبلز کوئی پتیاں پڑی ہوئی ہیں, کس سبزی کی ہیں بھائی کس کی نہیں ہیں کوئی پتہ نہیں چل رہا یہاں پر. ادھر بھی دیکھیں وہ سامنے یہ محترمہ اس کو فل کری جا رہی ہیں, سیل کری جا رہی ہیں. کوئی عجیب چیز ہے, ہمیں تو اس کا پتہ بھی نہیں ہے. خیر یہ ان کی ساری اسی طرح کی مارکیٹ ہے. اور اس کی جو ادھر بھی دیکھیے پڑے ہوئے ہیں. آپ نے یہ کمپلیٹ ولاگ واچ کرنا ہے. ساؤتھ افریقہ کا ہمارا ٹور ہے, ٹھیک ہے. تو اس کا جو اگلا پارٹ ہے وہ آپ کو ہماری نیکسٹ ویڈیو کے اندر مل جائے گا. اس کی باقی کا جو پارٹ ہے وہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر آپ کو دکھائی جائے گی. ان کی جو نیکسٹ اسٹریٹ ہے مارکیٹس ہے وہ بھی وزٹ کروائی جائے گی. یہ دیکھیں بالکل لکڑی کے ساتھ بنائی گئی ہیں, سمجھے. ادھر سے بارش آ گئی, کچھ بھی آ گیا تو یہ لوگ اسی طرح سے بیٹھی. یہ دکان ہے, ڈرنکس وغیرہ پڑے ہوئے ہیں, سارے کھانے پینے کی چیزیں ہیں. تو ایک ہی میل مجھے نظر آیا ہے. یہ دیکھیں یہاں پر ہر عورت اپنے بچے بھی لے کے آئی ہے, کوئی نہ کوئی چیز سیل کر رہی ہے, بیٹھی ہوئی ہیں.
یہ سر پر رکھ کر وہ محترمہ سیل کر رہی ہیں. اس طرح سے ہمارے بھی گاؤں میں دیکھ جی یہ یہاں پر کوئی ڈرنک ہے براؤن کلر کا, پتہ نہیں یہ کیا ہے, وہ ریڈ کلر کا تھا, یہ جی براؤن کلر کا ہے. دیکھیں تو مزید ویڈیو کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اور نیکسٹ پارٹ آپ